खुश आमदीद नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रमज़ान माह रहमान अपने मेज़बान सफदर अली मोहसिन के साथ। आइए वक्फे के बाद दोबारा प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदिया से हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है अलहाज मोहम्मद अफजल नौशाही। नौशाही साहब, नात की गुजारिश तो मैं आपसे करूँगा, मेरे नाज़रीन भी आपसे सुनेंगे। मैं क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको इल्म व फज़ल की दौलत से भी नवाजा है, बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू आप हुजूर की नात का करम है ये। बेशक ऐसा इसमें कोई सेकंड ओपिनियन ही नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह आपने नात के हवाले से फ़न नात के ऊपर, अदाब नात के ऊपर भी किताब भी लिखी और गालिबन आप दूसरी किताब की तैयारी में मशगूल हैं आप। मैं चाहूँगा कि इस सिलसिले में कुछ इनपुट्स जो हैं वो आपसे लेके अपने नाजरीन को भी शेयर करूँ। नात आप भी बड़े अरसे से पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बड़े वकार के साथ, बड़े इज्जत और अदब के साथ आपने हुजूर की बारगाह में अपनी हाजिरी और नौकरी पेश की है अल्हम्दुलिल्लाह। जिस अरसे से आपने शुरू किया उस अरसे को बतदरीज अगर देखते आए और आज के दौर तक और आज के दिन तक आए तो आपको नात खानी किस अंदाज में नजर आती है और कहाँ कहाँ आज ज़रूरत है इस बात की कि अदब के तकाजे जहाँ हमारी नज़रों से महब होते हैं, कहाँ कहाँ अपने शऊर को और अपने ज़मीर को कुछ थोड़ा सा नोक करने की और खटखटाने की ज़रूरत है। हाँ, माशाल्लाह आपका क्वेश्चन बड़ा शानदार है, लेकिन इस हवाले से चूँकि आपने अदब के हवाले से बात कर दी तो ये क्वेश्चन मेरे लिए एक आजमाइश भी है कि मैं यानी किस हैसियत में ये बात करूं कि ये अदब है ये नहीं है। आका अलैहिस्सलाम की बारगाह इतनी बड़ी है कि उस बारगाह का अदब हम कोशिश करते हैं करने की, अल्लाहु अकबर, और वो क्राइटेरिया और वो लाइन ऑफ एक्शन जो हमें अपने असलाफ से मिलता है, बेशक ऐसा ही, उलफा से मिलता है, उलमा से मिलता है, उसको फॉलो करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अदब का जो क्राइटेरिया है वो तो किसी आरिफ से पूछना चाहिए। क्या बात है। मैं इसके बारे में क्या कह सकता हूँ, लेकिन एक बासीत इंसान हम जब देखते हैं, अब मैं नात खानी के हवाले से सिर्फ बात करूंगा। मैं आपके कहता कलामी करते हुए मैं अपने क्वेश्चन को स्पेसिफाई कर देता हूँ। मेरा मकसद भी पूछने का ये था कि नात को हुजूर की बारगाह में हदिया करने के आदाब, हदिया करने के आदाब, मैं उसी तरफ अपने, क्योंकि आपका भी शोबा वही है, मैं उस तरफ आपको लाना चाहूंगा ताकि नाजरीन आपके उस एक्सपीरियंस से भी फायदा उठा सकें। मैं स्पेसिफिकली इसी पॉइंट पे आता हूँ कि मैं नात पढ़ता हूँ और मैंने नात पढ़ना सीखी, मैंने नात पढ़ते हुए देखा, मैंने नात पढ़ते हुए सुना। अच्छा, इन्हीं चीज़ों से इंसान लाइन ऑफ एक्शन लेता है। एग्जैक्टली कि मेरे उस्ताद मुकर्रम किस तरह करते थे, और फिर तारीख़ में को थोड़ा अगर आप स्टडी करें और मुताला में ज़रा गोताजन हो तो भी आपको असलाफ से बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं। बेशक। लेकिन मैं इस एंगल पे सिर्फ अपने बुज़ुर्गों की बात करता हूँ। हमारे बरसगीर में नात की तारीख बड़ी पुरानी है, लेकिन अगर हम सिर्फ पाकिस्तान के अंदर, मिसाल के तौर पे मैं क़िबला मोहम्मद अली ज़ोहरी कसूरी रहमतुल्लाह अलैह का उनका शागिर्द हूँ, और हज़रत नज़ीर हुसैन निज़ामी रहमतुल्लाह अलैह मेरे उस्ताद मुकर्रम हैं। क्या बात है। और इसके अलावा मेरे असातिज़ा में और भी सना खान, हज़रत अलहाज मोहम्मद आज़म चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह। अब जब मैं कलाम के हवाले से और फिर उसके बाद परफॉर्मेंस स्टाइल के हवाले से और ट्यून पॉइंट ऑफ व्यू से जी जब इन चीज़ों का मुआवजना करता हूँ, आज के दौर का और साबका दौर का, तो मुझे एक बहुत बड़ा इसमें गैप नज़र आता है। और अगर उस गैप के अंदर मैं एक लफ्ज़ रखूँ तो मेरे ख्याल में मैं जस्टिफाई करूँगा उस बात को कि वो दौर और आज का दौर, इसके दरमियान जो गैप था उसके अंदर एक लफ्ज़ है यकसुई का, आका अलैहिस्सलाम की बारगाह की हुजूरी का, और नात के अंदर जो एक मुस्तगरक होने की कैफियत थी उस हवाले से, एक तड़प, एक दर्द, एक हुक, एक सोज के हवाले से। अल्लाहु अकबर। तो बस उस गैप में अगर ये वाले अल्फाज रख लें या इनमें से एक रख लें आप, हुजूर की बारगाह की हुजूरी, तो इस दौर में मैं बड़ी माजरत के साथ अपने व्यूवर से ये बात अर्ज़ करना चाहूँगा, चूँकि ये मेरी ऑब्जर्वेशन ज़ाती भी है और फिर बहुत सारे इसमें मशाइख की और उलमा की ऑब्जर्वेशन है ये वाली बात। आप इस बात को कभी एनालिसिस करना चाहें तो कंपैरिजन करके देखें, तनकीद से पहले कंपैरिजन कर लें कि मैंने नाम लिया मोहम्मद अली ज़ोहरी कसूरी रहमतुल्लाह अलैह का, मैंने नाम लिया अलहाज आज़म चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का, मैंने नाम लिया नज़ीर हुसैन निज़ामी साहब रहमतुल्लाह अलैह, और इसके अलावा और कारी जुबैद रसूल रहमतुल्लाह अलैह मेरे रूहानी उस्ताद, मेरे उस्ताद मुकर्रम। क्या बात है। जब इनका नाम लिया जाए, मुझे सफदर मोहसिन साहब आप ये बताएं कि वो कौन सी चीज़ थी जो इन नात खानों को सुनने के बाद हमारी आंखें बरसना शुरू होती थी, हमारी आंखें वुज़ू करना शुरू हो जाती थी, हमारी कैफियत का रंग बदलता था, और वो क्या चीज़ जो आज की नात खानी में, वो क्या चीज़ जो निकल गई और आज ये कैफियत नहीं है। टोटली बात मैं नहीं कर रहा, इल्ला माशाल्लाह। बिल्कुल ऐसा ही है जी।
میرا عقیدہ یہ ہے کہ جسم بھی انجوائے کرے عقل اسلام کی نعت خوانی کو، لیکن جسم کے ساتھ جو اندر جسم کے جس کی وجہ سے جسم ہے، روح، اللہ اکبر، روح حرکت کرے. اصل معاملہ تو روح کے ساتھ جی ہے. آج جسم تو حرکت کرتے ہیں، باڈی لینگویج ہے، ہمارے سامعین کی باڈی لینگویج ہے، اور پھر ثنا خان کی باڈی لینگویج ہے. باڈی لینگویج کا ایک بڑا عمل دخل ہے، لیکن ایک باڈی لینگویج ہماری روح کی بھی ہے. اب جب روح حرکت کرتی ہے نا تو اصل مزہ وہ ہوتا ہے. کیا اور بات. وہ تھا اسلاف کا طریقہ، نعت سننے کا، نعت پڑھنے کا، کلام کے حوالے سے، سر کے حوالے سے. اور ایک میں اور اس میں بات کا بڑا خوبصورت اضافہ کرنا چاہوں گا کہ یہ ایک بڑا واسٹ ٹاپک ہے جس پر جی ہاں، بہت واسٹ بھی ہے نشائی صاحب، بڑا ڈیبیٹیبل ٹاپک بھی ہے. یہ بڑی ضرورت ہے آج کے وقت کی اس بات پہ بات کی جائے. اور میں آپ کو اس حوالے سے میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور رائل ٹی وی کی ٹیم کو مبارکباد پیش بڑی کرتا ہوں نوازش آپ کی کہ یہ آپ جیسا جو بندہ ہے، آپ جیسی شخصیت وہی سوال کر سکتی ہے جس کو اللہ پاک نے علم سے بھی نوازا. حضور کے قدموں کی خیرات ہے آپ کے پاس، الحمدللہ تعالی ثم الحمدللہ. اور کوئی یہ بات نہیں کرتا. ایک بات کا میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے ایک لمیٹیشن لگائی ہوئی ہے اپنے طور پہ. ہمارا ایک خود ساختہ ایک جو ہے نا وہ حدود، اور حدود کا ایک تعین کا ایک گرافک ایک شیپ ہے خود بنائی ہوئی ہم نے. یعنی میں سمجھتا ہوں کہ آقا علیہ السلام کی نعت خوانی، حضور کی مدح سرائی کسی چیز کی محتاج نہیں ہے. کسی چیز کی بے شک، نہ یہ الفاظ کی محتاج ہے، نہ یہ سر کی محتاج ہے، نہ ہماری باڈی لینگویج کی محتاج ہے، نہ ہماری ڈریسنگ کی محتاج ہے، اللہ اکبر، نہ ایسی انوائرمنٹ کی محتاج ہے جو ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے. نہیں، یہ تو حضور کا کرم ہے، انہوں نے ہمارا انتخاب فرمایا ہوا ہے. کیا بات. ہمیں اپنی بارگاہ میں لب کھولنے کی اجازت مرمت فرمائی ہوئی ہے. تو میں کہا کرتا ہوں یہ جو سر ہے نا، سر یہ جس کے گرد ہم ہر چیز گھما دیتے ہیں، میں کہا کرتا ہوں سر جو ٹیون ہے، ٹیون از دا میجر پارٹ آف نعت شریف، بٹ ٹیون از ناٹ ٹوٹلی پارٹ آف دا نعت خوانی. میرا ٹیون از پارشل. بالکل آپ نے صحیح فرمایا. اس میں کہتا ہوں ٹیون ایک میجر پارٹ تو ضرور ہے، لیکن صرف سریلے پن کے ساتھ کامل ثنا خان نہیں بنا جا سکتا. میرے خیال ہے نشائی صاحب ہمارا پیغام بڑی صراحت کے ساتھ ہمارے ناظرین تک پہنچ گیا ہے. باقی تو آپ کو پتہ ہے کہ اپنے ظرف اور استعداد کے مطابق ہی بندہ حاصل کرتا ہے. نعت شریف آپ شامل کیجیے تاکہ ہم ساتھ ساتھ حضور کی بارگاہ میں حاضری بھی پیش کرتے رہیں. جب میں نعت پیش کرتا ہوں، اور میں چاہوں گا ایک نعت ایسی نعت پیش کرنی جس کو میں نے حضرت خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں سنا. انڈیا، سبحان اللہ، دنیا بھر میں جانا ہوتا ہے نعت کے حوالے سے، پاکستان سے شروع ہو کر مڈل ایسٹ میں، یورپ میں، لیکن انڈیا جب میرا جانا ہوا تو وہاں پر ایک بزرگ نعت خوان تھے، ان کا نام تھا خواجہ شوق. ان کے ایک مجموعہ کلام، اور وہ جو ابھی ہم نے باتیں کی کہ جن کے کلام کے اندر حضوری نظر آئے، ایک عارفانہ کیفیت نظر آئے، آپ سماعت فرمائیں. علمیت کا رنگ بھی ہوگا اور عارفانہ ٹچ بھی ہوگا، اور پھر اس میں استغراق اور حضور کی بارگاہ کی کیفیت اس شاعر کے حوالے سے. بہت خوب، بسم اللہ. تو کچھ نہیں ہے. سوئے طیبہ یہ سمجھ کر ہیں زمانے جاتے. واہ، سوئے طیبہ، سوئے طیبہ یہ سمجھ کر ہے زمانے جاتے. ارے یہ وہ روضہ ہے جہاں دل نہیں توڑے جاتے. اللہ کیا کہنے. یہ وہ روضہ ہے جہاں دل نہیں توڑے جاتے. کیا بات ہے، کیا خوبصورتی ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. نور کی حد میں فقط نور ہی جا سکتا ہے. کیا بات ہے، واہ سبحان اللہ، سبحان اللہ. نور کی حد میں فقط نور ہی جا سکتا ہے. صرف اگر ہوتے بشر عرش پہ کیسے جاتے. کیا بات ہے، سبحان اللہ. صرف اگر ہوتے بشر عرش پہ کیسے جاتے. واہ واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور جسم کے ساتھ
اٹھائے گئے جب کہ عیسیٰ اللہ اکبر جسم کے ساتھ اٹھائے گئے جب کہ عیسیٰ پھر نور کامل کیوں نہ شب اسرا بدن سے جاتے نور کامل کیوں نہ شب اسرا بدن سے جاتے کیا خوب ہے سبحان اللہ اور ان کے کردار کے قد ناپ رہی ہے دنیا سبحان اللہ سبحان اللہ ان کے کردار کے قد ناپ رہی ہے دنیا ارے جن کے دیوانوں کے قد تک نہیں ناپے جاتے جن کے دیوانوں کے قد تک نہیں ناپے جاتے کیا بات ہے سبحان اللہ اور آخری شعر اس کا میں پڑھنے لگا ہوں بسم اللہ اور یوں کہہ لیں یہ شعر پڑھنے کے لیے میں نے نعت پڑھی ہے کیا بات ہے ماشاء اللہ کتنا خوبصورت شعر ہے بسم اللہ کہ بھول جاتے تھے صحابہ غم عالم اپنے اللہ اکبر بھول جاتے تھے صحابہ غم عالم اپنے ارے دیکھ لیتے تھے جو سرکار کو آتے جاتے کیا بات ہے اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھ لیتے تھے جو سرکار کو آتے جاتے یہ وہ روزہ ہے جہاں دل نہیں توڑے جاتے سبحان اللہ نوشیروان صاحب بہت خوب ماشاء اللہ محترم ناظرین کیا حسن و خوبی کے ساتھ زمزمہ نعت بارگاہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں الحاج محمد افضل نوشاہی صاحب نے پیش کیا میں چاہوں گا کہ اس خوبصورتی والے ماحول میں رکاوٹ نہ بنوں اور فوراً نعت شریف کا ایک اور نذرانہ آپ کی سماعتوں کی نظر کروں ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے محمد لطیف زاہد صاحب آپ نعت پاک کا نذرانہ حضور کی بارگاہ میں پیش فرمائیے مرحبا سرورے کونین مدینے والے سبحان اللہ سبحان اللہ ہم گناہ گاروں کے سکھ چین مدینے والے مدینے والے ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نام ہوٹوں پہ تیرا تو محسوس ہوا سبحان اللہ سبحان اللہ نام ہوٹوں پہ تیرا تو محسوس ہوا مل گئی دولت دارین مدینے والے سبحان اللہ سبحان اللہ کیا خوب ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ مل گئی دولت دارین مدینے والے والے ماشاء اللہ جزاکم اللہ محترم ناظرین بارگاہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں اس نعتیہ نذرانے کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت اختتام کو پہنچتا ہے میں اجازت لینے سے پہلے انتہائی شکر گزار ہوں
ہمارے آج کے معزز مہمانوں کا، محترم الحاج محمد افضل نشاہی صاحب آپ تشریف لائے، محمد لطیف زاہد صاحب آپ تشریف لائے، بڑی ذرہ نوازی اور آپ نے ہمارے پروگرام کو بڑی زینت بخشی۔ ناظرین کرام، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ اگلی نشست میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ ہمارا پیغام وہی ہے کہ اپنا خیال رکھیے گا اور کوشش کیجیے گا کہ رمضان کا کوئی لمحہ، کوئی گھڑی، کوئی ساتھ غفلت کی نظر نہ ہو۔ اپنے میزبان صفدر علی محسن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ و ناصر۔